کلام نہ صاحب مصطفیٰ ہمارا کلام مشکل ہے اور مشکلات آپ ہی ہیں خود بھی مشکل ہے مشکلات آپ ہی ہیں ہمارے بتائے تحمل نہیں کر سکتے ہو خدا رحم کرے اس پر جو ہمارے بتائے کو ان سے چھپا کر رکھے جو بتائے کا تحمل نہیں کر سکتے بتائے کا بیان کرنا میری عادت ہے سامنے بتائے کا چھپانا میری عادت ہے سامنے کیسے بیان کیے جائیں کسی زبان میں بیان کیے جائیں کسی الفاظ میں بیان کیے جائیں کسی تراکیب تشریحات اور اشعارات کی نظر نہیں آئے جو ان کے مطابق